ان کے لب رنگی کی میٹھا بر تھی کہ جس نے سر کے بال اگر اترتے ہوں تو اس کے لیے وظیفہ طلب کیا گیا، یعنی بال جو ہے وہ جھڑتے ہیں، لیکن وظیفے سے پہلے میں ایک چیز عرض کر دوں کہ اکثر لوگوں کے اندر یہ دیکھا جاتا ہے، وہ اس بات میں بدگمانی کرتے ہیں کہ اکثر جو بھی وظیفہ یا پڑھنے کے لیے ان کو کچھ دیا جاتا ہے تو ان کے اس میں اثر پڑھائے میں نے وہ فائدہ نہیں ہوتا۔ وظیفہ حقیقت میں کیا ہوتا ہے کہ ذکر الہی ہے، اللہ تعالیٰ کا ذکر ہی ہے، یہ بھی ایک قسم کی عبادت ہی ہے۔ اب اس کو عبادت ہی کی نیت سے کیا جائے، ذکر کی نیت سے کیا جائے تو اس کے اندر بے شک فائدہ ہوگا، اور اگر یہ کہ کسی ایسی چیز کا وظیفہ کر لیا، مثال کے طور پہ کہ اگر کسی نے غریبی کو دور کرنے کا مال و دولت کا وظیفہ کیا، تو اکثر دیکھا یہ گیا ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کو میں دو تین دن کروں اور پھر آسمان سے میرے اوپر پیسوں کی بارش ہونا شروع ہو جائے۔ تو اسی طرح اگر یہ ایک وظیفہ ہے کہ اس سے بال جو ہے جھڑنا رک جائے، تو اس سے مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو وظیفے کو آپ نے کرا تو اس کے بال بعد ایک بھی سر کا بال جو ہے وہ نکلے گا نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ دوسری بات، وظیفے کے اثر میں لانے نہ لانے کا تعلق جو ہوتا ہے وہ پڑھنے والے کی زبان کا ہوتا ہے۔ اس کی ایک میں آپ کو چھوٹی مثال دیتا ہوں، جیسے قرآن پاک کے اندر سورہ فاتحہ ہے، اس کو شفا قرار دیا گیا کہ سورہ فاتحہ میں شفا ہے، اور اس پہ سب کا ایمان ہے کہ سورہ فاتحہ میں شفا ہے۔ اس کے علاوہ بہت سی چیزیں، تو اگر آپ کسی مریض کے اوپر سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کریں، یا یہ صورت کسی اسپتال میں پڑھ کر سارے مریضوں پہ دم کر دیں گے، تو اس کے بعد آپ دیکھیں گے ایک بھی مریض اس میں شاید ہی شفایاب ہوگا جو ہے ہاسپٹل سے باہر نکلے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کے دم کرنے سے وہ سارے مریض صحیح ہو کر باہر آ جائیں گے۔ تو اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس میں دو ہی باتیں ہیں، یا تو یہ بات غلط ہے کہ سورہ فاتحہ میں شفا ہے یا نہیں ہے، یا پھر یہ کہ پڑھنے والے کی زبان میں تاثیر ہے، اثر ہے یا نہیں۔ یہ بات تو درست ہے کہ سورہ فاتحہ میں شفا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ سورہ فاتحہ پڑھ کر جب مریضوں پہ دم کیا گیا تو ان کو شفا کیوں نہیں ملی؟ تو یہاں جو اصل ہے وہ پڑھنے والے کی زبان میں ہے۔ اس کو ہر شخص جو ہے اقرار اس کا کرے گا کہ ہاں، پڑھنے والے کی زبان میں اثر اور تاثیر کا مسئلہ ہے کہ وہ بات نہیں ہوتی پڑھنے والوں کی۔ کلام پاک وہی ہے جو ہمارے بزرگ پڑھا کرتے تھے، آیتیں وظائف سورے وہی ہیں، لیکن جو اثرات ان کے وقت میں پڑھنے، ان کی زبان سے پڑھنے میں ادا ہوتے تھے، وہ آج ہماری زبان سے پڑھنے میں اس کا جو وہ نفع نہیں ہوتا۔ تو اس طرح پڑھنے والا پہلے اپنے پرہیزگاری پہ غور کر لے، نمازوں کی پابندی، زبان کی طہارت، دل کی طہارت، مہلکات سے بچنا، اسی طرح فرائض پہ عمل کرنا، گناہوں سے بچنے کے معاملے میں یہ غور کر لے۔ ایسا نہیں ہے کہ نمازیں ایک وقت کی بھی نہ پڑھی جائے، جھوٹ، غیبت، چگلی یہ سب کرے جائے، اس کے بعد یہ بہتان لگایا جائے کہ یہ وظائف پڑھا تھا، اس سے کچھ نہیں ہوا۔ تو سر کے بالوں کے تعلق سے میں بتاؤں کہ ایک شیشی گولے کے یا سرسوں کے تیل کی آپ لے لیں، اس میں وضو کر کے سورہ واللیل 41 مرتبہ ہر بار بسم اللہ شریف کے ساتھ، یعنی جو 30ویں پارے میں سورہ واللیل ہے اس کو ہر بار بسم اللہ شریف کے ساتھ پڑھیں 41 بار، اور گولے یا سرسوں کے جو بھی میسر ہو اس تیل کی شیشی پہ دم کر کے رکھ لیں، اور رات کو سوتے وقت اس تیل کی سر پہ مالش کریں، یعنی ہاتھ میں لے کر بسم اللہ شریف پڑھ کر ہی سر پہ تیل لگائیں اور اس کو سر پر مالش کریں، تو اس صورت میں کچھ وقتوں کے بعد انشاءاللہ تعالی بالوں کا جھڑنا جو ہے کم ہو جائے گا۔ مگر اس کے اندر ایک بات اور میں عرض کر دوں، کبھی پھر آپ دوبارہ اس کا رپلائی کریں تو اس کو ناپاکی کی حالت میں بھی تیل کو لگایا جا سکتا ہے، مگر جو پڑھا جائے گا وہ پاکی کی حالت میں ہی پڑھا جائے گا۔ تو اس کو مرد بھی لگا سکتے ہیں اور خاتون بھی لگا سکتی ہیں، کہ جس کے مردوں میں اگر بال وغیرہ جھڑتے ہیں یا بال زیادہ ٹوٹنے کی شکایت ہے تو اس تیل کو وہ بھی لگا سکتے ہیں۔ اس کو ختم ہونے سے پہلے اس کے اندر اور تیل نیا مزید ملا لیا جائے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں، اور نئے تیل کو نئے سرے سے پھر سے پڑھ لیا جائے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں۔ پڑھنے کا کوئی وقت کی پابندی اور قید نہیں ہے، جب بھی کسی بھی نماز کے وقت وضو ہو تو مصلی پہ بیٹھ کے اس کو پڑھا جا سکتا ہے، اور تیل پہ دم کرنے کے بعد اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ پتھر میں حسن لالے پورنوار